حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ماہ رجب اللہ تعالی کے نزدیک بہت زیادہ بزرگی کا حامل ہے، کوئی بھی مہینہ حرمت و فضیلت میں اس کا ہم پلہ نہیں، اور اس مہینے میں کافروں سے جنگ و جدال کرنا حرام ہے۔ مفاتیح الجنان، ماہ رجب کی فضیلت۔